अस्सलाम वालेकुम। ए इज़्ज़त देने वाले रब, हमें उन लोगों के शर से बचा जो हमारी अच्छाइयाँ तो छुपा लें लेकिन हमारी बुराइयाँ फैला दें। खुद को सबसे बेहतर समझ लेना ये एक ऐसी बीमारी है जो इंसान को किसी काबिल नहीं छोड़ती। जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता। ये मेरे रब का वादा है। कुरान अर्श की बुलंदी से फ़र्श पर आया ताकि फ़र्श पर मौजूद इंसान को अर्श वाले से मिला दे। जो इंसान हर वक्त सबकी खुशी चाहता है, सब के बारे में अच्छा सोचता है, सबका ख्याल रखता है, वही इंसान ज़िंदगी में हमेशा सबसे अकेला रह जाता है। उस इन शख्स को कोई नहीं बदल सकता जिस शख्स को अपने अंदर कोई गलती नज़र न आती हो। जब इंसान अपनी गलतियों का वकील और दूसरों की गलतियों का जज बन जाए तो फिर फैसले नहीं होते, फासले होते हैं। लोगों को दूसरों के बदले हुए रवैये नज़र आ जाते हैं और अपनी हरकतों का पता नहीं होता जो उस तब्दीली की असल वजह होते हैं। ज़िंदगी में तूफ़ान का आना भी ज़रूरी है ताकि पता चल सके कौन आपका हाथ थाम कर भाग रहा है और कौन हाथ छोड़कर। नाकार नसीब से इतने गिले ए इंसान, जब अल्लाह राज़ी होता है तो हर चीज़ मिल जाती है। शुक्र है कि नीयत का असर चेहरे पर ज़ाहिर नहीं होता, वरना हर फर्द को बार बार चेहरा छुपाने के लिए नकाब की ज़रूरत पड़ती। दर्द का सजदा हो और अल्लाह ना मिले, ऐसा मुमकिन ही नहीं। दिल में उतरने के लिए सीढ़ियों की नहीं बल्कि अच्छे अल्फाज और अच्छे इखलाक की ज़रूरत होती है। लोगों पर 3 एहसान करो। नफ़ा नहीं दे सकते तो नुकसान न दो, खुश नहीं कर सकते तो रंजीदा ना करो, तारीफ़ नहीं कर सकते तो बुराई ना करो। जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता। ये मेरे रब का वादा है। बेशक हमें पता भी नहीं होता कि हमारा रब किस किस मुकाम पर हमें गिरने से पहले थाम लेता है। अच्छा वक़्त और अच्छे लोग हर किसी के मुकद्दर में नहीं होते। जब भी उनमें से कोई मिल जाए तो उसे ज़ाया नहीं करना चाहिए। दुनिया में 2 तरह के लोग होते हैं, कुछ बुरे वक़्त में बदल जाते हैं और कुछ बुरे वक़्त को बदल देते हैं। दुआएं नसीब से नहीं बल्कि नसीब दुआओं से मिलता है और कायनात के सारे मौजज़े दुआओं से ही होते हैं। दुआ कभी रद्द नहीं होती बल्कि वो अल्लाह के यहाँ ज़ख़ीरा रहती है और बहुत बेहतरीन वक़्त पर कबूल होती है। कब्रों में ऐसे लातदाद लोग दफन हैं जिन्होंने कल से नमाज शुरू करनी थी। जब तुम नमाज के वक़्त का बेकरारी से इंतज़ार करने लगो, समझ लेना तुम्हें अपने रब से इश्क हो गया है। किसी से बदला लेने का मज़ा 2-4 दिन रहेगा, लेकिन किसी को माफ़ करने का मज़ा सारी ज़िंदगी रहेगा। ज़ख्म खाकर भी मुस्कुराना और नाखुश होते हुए भी खुश रहना, दरअसल यही हमारी असल ताकत होती है। मेरे लिए तो ये भी अज़ियत की बात थी, तुझको भी दिल का हाल सुनाना पड़ा मुझे। मरना हम सजदे में चाहते हैं और नमाज हम पढ़ते नहीं। 3 रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआ करते तो 3 बार करते और जब कुछ मांगते तो 3 बार मांगते। अल्लाह हर बेटे का ख्वाब सच्चा करे और हर बेटी का नसीब अच्छा करे, आमीन। दुआएं करवाई नहीं जाती, ली जाती हैं। किसी का मुश्किल वक़्त में साथ देकर, किसी की मुस्कुराहट की वजह बनकर। अल्लाह ताला से मोहब्बत करो, वो आजमाइश तो देता है मगर कभी आजमाइश में तन्हा नहीं छोड़ता। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़्यादा माल जमा करने वाले लोग अल्लाह की नज़र में हकीर हैं, मगर कसरत से सदका करने वाले अल्लाह की नज़र में महबूब हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि ए इब्ने आदम, तू खर्च करता जा, मैं तुझको दिए जाऊँगा।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سوال کرنے سے بچے گا تو اللہ بھی اسے سوال کرنے سے بچائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں کی عیب نہ ٹٹولو ورنہ اللہ تعالیٰ رسوا کر دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کامل مومن وہ ہے جو خوش اخلاق ہو اور گھر والوں سے نرم سلوک کرنے والا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں نہ کوئی مکار آدمی داخل ہوگا، نہ بخیل اور نہ لوگوں پر احسان جتانے والا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن بدترین شخص وہ ہوگا جو ادھر لوگوں سے کچھ بات کرتا ہے اور ادھر کچھ اور۔ مسلمان کی ناحق بے عزتی کرنا سود کھانے سے بھی بڑا گناہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت فرماتے ہیں تو اسے نرم مزاج بنا دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر جھک جانے یعنی عاجزی اختیار کرنے سے تمہاری عزت گھٹ جائے تو قیامت کے دن مجھ سے لے لینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان کا اپنے اہل خانہ پر خرچ کرنا بھی صدقہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، سب سے افضل انسان کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر وہ شخص جو دل کا صاف اور زبان کا سچا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زیادہ مال جمع کرنے والے لوگ اللہ کی نظر میں حقیر ہیں، مگر کثرت سے صدقہ کرنے والے اللہ کی نظر میں محبوب ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے پہلے جو چیز انسان کے ترازوئے اعمال میں رکھی جائے گی وہ انسان کا وہ خرچ ہوگا جو اس نے اپنے گھر والوں پہ کیا ہوگا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے وضو کرنے سے پہلے پہلا کلمہ پڑھ لیا، اللہ تعالیٰ وضو کے ہر قطرے پر ایک فرشتہ کھڑا کر دے گا جو قیامت تک کلمہ پڑھتا رہے گا، جس کا ثواب کلمہ پڑھنے والے کو اور سب کو بتانے والے کو قیامت تک ملتا رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے ذکر کے لیے وقت نکالو، میں تمہارے کاموں میں برکت عطا کروں گا، ورنہ دنیاوی کاموں کی کثرت تم پر اس قدر مسلط کر دوں گا کہ تمہیں فرصت ہی نہ ہوگی اور سکون سے محروم ہوگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے بعد نبوت نہیں چلے گی مگر نیک خواب اور خوشخبریاں ضرور واقع ہوں گی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فجر کی 2 سنت رکعتیں دنیا اور جو کچھ اس دنیا میں ہے سب سے بہتر ہیں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ یہ 2 رکعتیں مجھے ساری دنیا سے زیادہ محبوب ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے عصر کی نماز چھوڑ دی اس کے اعمال باطل ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کے لیے جب آؤ تو دوڑ بھاگ کر نہ آؤ، سکون اور اطمینان کے ساتھ آؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اہل جنت کی 120 صفیں ہوں گی، ان میں 80 میری امت کی ہوں گی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، میری امت کے رحم دل لوگوں سے اپنی مرادیں مانگو، ان کے قریب رہا کرو کیونکہ میری رحمت انہی میں ہے۔ حسن یوسف کو دیکھ کر وہاں کٹی تھیں انگلیاں، خود چاند کٹ گیا یہاں انگلی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر۔ ہم وضو کرتے ہیں تو ہم پاک ہو جاتے ہیں، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے تو پانی پاک ہو جاتا تھا۔ جو چاندنی رات میں چاند سے زیادہ خوبصورت تھا وہ میرا نبی، وہ پیارا نبی خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھا۔ جس کی تعریف خدا کرے اسے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں۔
ہر ابتدا سے پہلے، ہر انتہا کے بعد ذات نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلند ہے، ذات خدا کے بعد۔ دعا ہے کہ آج کا دن خیر و عافیت سے گزرے، آمین۔ اللہ کا فضل و کرم ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو اور اس کے نگہبان فرشتے آپ کی حفاظت کریں، آمین۔ اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ خود انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔